بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں ہوں ذیشان اور آج ہم بات کریں گے بناوٹ کے لحاظ سے انجن کی اقسام۔ بناوٹ کے لحاظ سے عام طور پر انجن کی دو اقسام ہیں۔ اس میں نمبر 1 پہ ہے ریسیپروکیٹنگ انجن۔ ریسیپروکیٹنگ انجن اس کے نام کے حساب سے، یعنی ریسیپروکیٹنگ کا مطلب کہ اس کے اندر پسٹن اپنی ایک ہی حرکت کو بار بار دہراتا ہے، یعنی پسٹن ٹی ڈی سی کی طرف جاتا ہے اور پھر ٹی ڈی سی سے بی ڈی سی کی طرف جاتا ہے، اور یہی عمل بار بار پسٹن کی یہ جو حرکت ہے، یہ آگے پیچھے یا اوپر نیچے کی جو حرکت ہے، اس حرکت کو ریسیپروکیٹنگ موشن کہتے ہیں۔ ریسیپروکیٹنگ انجن کے اندر پسٹن اپنے سب سے پہلے سٹروک میں، جیسے کہ ہم آپ کو یہ آگے تصویر میں دکھاتے ہیں کہ اس کے اندر یہ انجن کنیکٹنگ راڈ کی مدد سے کرینک شافٹ کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ سب سے پہلے ہم جو پسٹن کو ہے، اس کو ہم سکشن یا انٹیک سٹروک سے شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے پسٹن ٹاپ ڈیڈ سینٹر، یعنی کہ ایک ایسا مقام یا ایک ایسی آخری حد جہاں سے پسٹن جو ہے وہ اپنی نیچے کی طرف حرکت کو شروع کرتا ہے، اسے ہم ٹی ڈی سی یا ٹاپ ڈیڈ سینٹر کہتے ہیں۔ اپنے پہلے سٹروک یا سکشن یا انٹیک سٹروک میں پسٹن اوپر سے نیچے کی طرف حرکت شروع کرتا ہے اور اپنے سب سے آخری مقام، جسے ہم بی ڈی سی کہتے ہیں، اس آخری مقام پر آ کر اپنا انٹیک سٹروک مکمل کرتا ہے۔ اس کے بعد دوبارہ یہ پسٹن بی ڈی سی سے، یعنی باٹم ڈیڈ سینٹر سے دوبارہ اپنی حرکت اوپر کی طرف، یعنی ٹی ڈی سی کی طرف شروع کرتا ہے۔ پسٹن کے پہلے سٹروک یعنی ٹی ڈی سی سے بی ڈی سی تک جو سٹروک ہے، اس کو ہم انٹیک یا سکشن سٹروک کہتے ہیں۔ اس کے بعد بی ڈی سی سے ٹی ڈی سی کی طرف جو دوسرا سٹروک ہے، اسے ہم کمپریشن سٹروک کہتے ہیں۔ جب اس طرح سے یہ پسٹن جو ہے وہ اپنے 4 سٹروک سکشن، کمپریشن، پاور اینڈ ایگزاسٹ، تو اس لیے اس انجن کو، چونکہ اس پسٹن کی حرکت جو ہے وہ ایک ہی سمت میں بار بار آگے پیچھے ہوتی ہے، اس لیے ہم اس کو ریسیپروکیٹنگ انجن کہتے ہیں۔ باقی اس کے ٹی ڈی سی، بی ڈی سی، اس کے جو سٹروکس ہیں، اس کے بارے میں ہم بعد میں تفصیل سے پڑھیں گے۔ اس کے بعد دوسرے نمبر پہ ہے روٹری انجن، یا اس کو ہم وینکل انجن بھی کہتے ہیں۔ یہ انجن اصل میں ایک دائروی جو ہے وہ حرکت کے نتیجے میں پاور پیدا کرتا ہے، یا اب اس کو وینکل انجن کہتے ہیں۔ وینکل سے مراد کہ یہ اس کے اندر جو اس کا روٹر یا اس کا جو ہے اس کا روٹر کہہ لیں، وہ اپنے سینٹر سے ہٹ کر حرکت کرتا ہے۔ یہ انجن بھی بہت ساری گاڑیوں اور کاروں میں استعمال کیے جاتے ہیں۔ یہ زیادہ تر ہائی سپیڈ کاروں میں استعمال کیے جاتے ہیں۔ یہ آگے ہم آپ کو شکل میں مزید سمجھاتے ہیں۔ یہ ایک وینکل شکل کی جو ہے مثال ہے۔ اس کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو بلیک تکون ٹائپ جو ہے، یہ اس کا روٹر ہے، اور اس طرح اس کے 4 سٹروک جو ہیں وہ دکھائے گئے ہیں۔ سب سے پہلے انٹیک سٹروک میں آپ دیکھیں کہ سب سے اوپر یہ جو آپ کہہ لیں یہ بلو کلر جو ہے، یا بلو تو نہیں ہے، یہ کون سا کلر ہے، یہ سب سے اوپر جو ہے یہ انٹیک سٹروک جو ہے، یہ سکشن یعنی یا انٹیک سٹروک اپنا جو ہے وہ کمپلیٹ کر رہا ہے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں کہ نمبر 2 پہ کمپریشن سٹروک، یہاں پر یہ جو روٹر ہے یہ ایئر فیول مکسچر کو کمپریس کر رہا ہے، دبا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس سے اگلے سٹروک میں
جو پاور سٹروک ہے، اور اس پاور سٹروک میں ایئر فیول مکسچر کو یہ کمپریس کر کے، یہ یہاں پہ آپ کو شعلہ نظر آ رہا ہے، تو یہاں پہ سپارک پلگ جو ہیں وہ اس ایئر فیول مکسچر کو اگنائٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور اسی سے بالکل آگے ایگزاسٹ سٹروک ہے۔ تو اس کے آگے آپ دیکھیں کہ یہ اب بالکل ایگزاسٹ جو ہے وہ سٹروک میں آیا ہوا ہے، اور یہ یہاں سے جو ہے برن ایئر فیول مکسچر جو ہے وہ یہاں سے باہر خارج ہو رہا ہے۔ تو یہ انجن جو ہے یہ روٹری انجن ہے، اور یہ چونکہ اس کی یہ جو حرکت ہے، اس کے روٹر کی جو حرکت ہے، یہ دیکھیں آپ اپنے اس کو غور کریں تو یہ اپنے دائرے سے ہٹ کر حرکت کر رہا ہے، اس لیے ہم اس کو وینکل انجن یا روٹری انجن کہتے ہیں۔